खलीफे हुज़ूर मशाइख अशरफुल हुफ़ाज़ हज़रत अल्लामा अलहाज हाफिज़ साजिद हुसैन अशरफी साहब की शक्ल और सूरत में ये सदा लगा रहे हैं कि मैं दारुल उलूम गौसे आज़म हूँ। हाँ हाँ, मैं वही दारुल उलूम गौसे आज़म हूँ जिसे आप लोगों ने हौसला दिया। मैं दरबदर हुआ, आपने ठिकाना दिया। ज़ालिम ज़माना ने साहिबान छीन लिया, आप लोगों ने अपने दामन में पनाह दी। आज जिसके तुफ़ैल मेरा अज़्म बुलंद हुआ और आज मैं इंतहाई बुलंद हौसलों के साथ आप लोगों के सामने ये मुद्दे जाफ़िज़ा सुना रहा हूँ कि इमसाल दारुल उलूम अहले सुन्नत गौसे आज़म के 800 सपूतों में से 8 ऐसे खुशनसीब तलबा उम्मत मुस्लिमा को पेश कर रहा हूँ जिन्होंने पूरा साल वक्त की चिलचिलाती धूप में मेरे मुशफ़िक़ असातिज़ा के साएबान तले कलाम इलाही के एक एक लफ्ज़ को अपने सीने में महफूज किया और 12 ऐसी खुशनसीब तालिबात जो सर्फ व नौ की दुश्वार उन घाटियों से गुजरते हुए फ़िक़ही पहेलियों को समझ करके गर्दान की उलझी हुई लटों को सुलझा करके इल्म हदीस हासिल किया और आज की इस बाबरकत तकरीब में उन्हीं तलबा और तालिबात में से दारुल उलूम अहले सुन्नत गौसे आज़म के 8 खुशनसीब तलबा आज की इस तकरीब में हुज़ूर हसनुल मशाइख के रूबरू कुरान मुक़द्दस की आखिरी सूरतों की तिलावत करके ज़ुमरे हुफ़ाज़ में दाखिल होंगे और जामिया उम्मे हबीबा लिल बनात जामिया खदीजा हज्जिल लिल बनात की 12 खुशनसीब तालिबात हज़रत अल्लामा व मौलाना मुफ्ती वाजिद अली यारलवी साहब क़िबला शेखुल हदीस दारुल उलूम हनफिया सुन्निया की ज़बान फैज़ तर्जमान से बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस का दर्स लेकर के ज़ुमरे आलमा व फाज़िला में शमूलियत इख्तियार करेंगी और 7 खुशनसीब तालिबात इस मुबारक मौके पर इफ्तिताह बुखारी शरीफ की अज़ीम सआदत हासिल करेंगी। आइए मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ बारगाह रिसालत मआब अलैहिस्सलातु व तस्लीम में नज़राने नात पेश करने के लिए दारुल उलूम गौसे आज़म के मुतालिम हाफिज़ ज़ुल्फ़िकार अहमद अशरफी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो आएँ और बारगाह रिसालत मआब में नज़राने नात पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू। आइए नात मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने से कबल एक मरतबा आवाज़ से बुलंद दुरूद पाक का नज़राना पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तर्दा व सल्लि अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो दिन आएगा एक बार में मदीने जाऊंगा, वो दिन आएगा एक बार में मदीने जाऊंगा। करेंगे रोज़े का दीदार, करेंगे रोज़े का दीदार में मदीने जाऊंगा। वो दिन आएगा एक बार में मदीने जाऊंगा। शान मदीना रहमत या
دیکھ کے مجھے آسی کون کو آ جائے گا نورانی چادر میں چھپا دیں گے اس دم سرکار، ہاں اس دم سرکار لے کر جب اشکوں کے ہار، لے کر جب اشکوں کے ہار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا۔ کیا غم ہے کہ جھگڑے ہوئے گئے دوری کی زنجیر، مل جائے گی مجھ کو میرے خوابوں کی تعبیر، خوابوں کی تعبیر، جس دن چاہیں گے سرکار، جس دن چاہیں گے سرکار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا۔ دیکھا نہیں ان کا در اب تک کیا ہوگا انجام، میرے دل کی دھڑکن مجھ کو دیتی ہے پیغام، دیتی ہے پیغام، مرنے سے پہلے ایک بار، مرنے سے پہلے ایک بار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا، کرنے روزے کا دیدار، کرنے روزے کا دیدار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا، وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا۔ السلام علیکم۔ پروگرام کی کارروائی کو آگے بڑھانے کی اجازت مرحمت فرما دی۔ الحمدللہ اپنی قسمت پر ناز کریں کہ آج ہم میں خانوادہ اشرفیہ کی وہ عظیم شخصیت جلوہ گر ہے جن کا نام نامی حسن، جن کا نام نامی حسن ہے، شجرہ حسن، گھرانہ حسن، نسب حسن، صورت حسن، سیرت حسن، بات حسن، ذات حسن، سیرت حسن، یہاں تک کہ صورت بھی حسن ہے۔ جس زاویے سے دیکھیے حسن ہی حسن، جس بھی زاویے سے دیکھیں حسن ہی حسن، حسن المشائخ لقب ہے اور یہی آپ کی پہچان بھی۔ الحمدللہ آج دارالعلوم غوث اعظم میں وہ عظیم شخصیت کی آمد آمد ہوئی ہے۔ میں آپ کی آمد آمد پر دارالعلوم غوث اعظم کے ناظم و ارکان، جملہ اساتذہ و معلمات کی جانب سے حضور والا کا پرتپاک خیر مقدم کرتا ہوں، اور آپ کے ساتھ ساتھ شہر عزیز کی بہت ہی مشہور و معروف شخصیت حضرت علامہ و مولانا مفتی واجد علی یارلوی صاحب قبلہ شیخ الحدیث جامعہ حنفیہ سنیہ بھی تشریف رکھتے ہیں۔ میں آپ کی آمد آمد پر بھی آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ اب آئیے ایک رسم ہے، رسم گلپوشی، وہ ادا کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ آگے کے پروگرامات چلتے جائیں گے۔ آئیے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ آج کے اس پروگرام کے صدر الحاج شیخ ذاکر اسلام وینڈر صاحب کے دست مبارک سے شہزادہ مخدوم سنہ آل رسول اولاد غوث اعظم حضرت الحاج سید محمد حسن اشرفی الجیلانی صاحب کی گلپوشی فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضور حسن المشائخ، خلیفہ انوار المشائخ الحاج حافظ ساجد حسین اشرفی صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا مفتی واجد علی یارلوی صاحب کی گلپوشی فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
हाफिज़ उमर फारूक अशरफी साहब सदरुल मुदर्रिसीन दारुल उलूम गौसे आज़म से मुल्तमिस हूँ कि वो आज के इस प्रोग्राम के सदर आली वक़ार अलहाज शेख ज़ाकिर इस्लाम मेंटर साहब की गुलपोशी फरमाएँ। अब आइए, जैसा कि मैंने शुरू में ऐलान किया था कि इमसाल दारुल उलूम अहले सुन्नत गौसे आज़म से 8 सदर जलसा के हुक्म पर अमल करते हुए मैं अलहाज शेख ज़ाकिर इस्लाम मेंटर साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो खलीफे हुज़ूर अनवारुल मशाइख अलहाज हाफिज़ साजिद हुसैन अशरफी साहब की गुलपोशी फरमाएँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत। कि आज दारुल उलूम अहले सुन्नत गौसे आज़म के शोबे हिफ्ज़ से 8 खुशनसीब तलबा आज की इस तकरीब में हुज़ूर हसनुल मशाइख हज़रत अल्लामा अलहाज अश-शाह सैयद मोहम्मद हसन अशरफ अशरफी जीलानी और मुफ्ती वाजिद अली यारवी साहब क़िबला के रूबरू कुरान मुक़द्दस की आखिरी सूरतों की तिलावत फरमाकर ज़ुमरे हुफ़ाज़ में दाखिल होंगे। का करीना एक तरफ, सारा आलम एक तरफ, शहर मदीना एक तरफ और 30 पारे कल्ब के जुज़दान में महफूज हैं, सारे सीने एक तरफ, हाफिज़ का सीना एक तरफ। 30 पारे कल्ब के जुज़दान में महफूज हैं, सारे सीने एक तरफ, हाफिज़ का सीना एक तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह आज की इस तकरीब में उस बावकार मंज़र को हमने अपनी निगाहों से मुलाहिज़ा फरमाया। अब आइए, मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ जामिया उम्मे हबीबा आइए खत्म बुखारी से कब्ल मैं बड़े ही अदब व एहतराम के साथ खलीफा अनवारुल मशाइख अलहाज हाफिज़ साजिद हुसैन अशरफी साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो इन तलबा को दुआए खत्मुल कुरान पढ़ाएं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी क़ब्री, अल्लाहुम्मा अर्हमनी बिल क़ुरआनिल अज़ीम वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीतु वअल्लिमनी मिन्हु मा जहलतु वर्ज़ुक़नी तिलावतहु आनाअल लैली व आनाअन नहारी वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब जामिया अहले सुन्नत उम्मे हबीबा लिल बनात और जामिया खदीजा हज्जिल लिल बनात की 12 खुशनसीब तालिबात को आलिम जलील फाजिल नबील हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती वाजिद अली यारवी साहब क़िबला शेखुल हदीस जामिया हनफिया सुन्निया मालेगांव अपनी ज़बान फैज़ तर्जमान से बुखारी शरीफ की आखिरी हदीस का दर्स दे करके उन 12 तालिबात को ज़ुमरा आलमा व फाज़ला में शामिल फरमाएंगे और उसके बाद इसी जामिया की 7 खुशनसीब तालिबात इफ्तिताह बुखारी शरीफ की सआदत हासिल फरमाएंगी। हज़रत का इस्तेक़बाल कर लें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हुज़ूर हसनुल मशाइख उलमाए अहले सुन्नत मुफ्ती वाजिद अली यारवी साहब क़िबला। हर मसले का हल है हदीसे रसूल में, हर मसले का हल है हदीसे रसूल में, हर आने वाला कल है हदीसे रसूल में। और ये तेरी बात थोड़ी है कल कुछ थी आज कुछ, जो कुछ है वो अटल है हदीसे रसूल में।
نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. شہزادے غوث اعظم رہبر شریعت کے طریقت حضرت علامہ مولانا محمد حسن اشرفی الجیلانی مدد اللہ نورانی و علماء کرام حفاظ اعظام ائمہ کرام اور میرے دینی بھائیوں ملت کے نوجوانوں عزیز و نہالوں پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم. ساری کائنات کے مالک و مختار لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے سرکار گرتوں کو اٹھانے والے ڈوبتوں کو ترانے والے آقا آفتاب رسالت مہتاب نبوت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس پناہ میں عقیدت و محبت کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ. میرے دینی بھائیوں، ختم بخاری شریف کا اہتمام تو ہوتا ہی رہتا ہے اور الحمدللہ جہاں مدعو ہوتا ہوں کراتا ہی ہوں، لیکن آج میں اپنی خوش نصیبی سمجھتا ہوں اور ہمارے لیے بہت سعادت کی بات ہے کہ ایک آل رسول کے اجازت سے اور آپ کے ساتھ رہ کر کے ان کی دعاؤں کے اثر سے آج میں ختم بخاری شریف کرانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. یہ میں اپنے لیے بہت بڑی نعمت اور دولت تصور کرتا ہوں اور آپ کے حکم سے اب بخاری شریف کے حدیث پاک کو جو ہماری طالبات جامعہ حبیبہ سے فارغ ہوئی خدیجہ دل بنا، ان طالبات کو وہ حدیث پاک پڑھاؤں گا. درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ. قرآن اللہ کا کلام اور احادیث رسول یا رسول اللہ کے کلام. قرآن بغیر حدیث کے سمجھا ہی نہیں جا سکتا. اللہ نے اعلان فرمایا اقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو، وآتوا الزکاۃ، زکات ادا کرو. اب دنیا کا کون وہ انسان ہے جو قرآن نماز پڑھ کر کے دکھا سکتا ہے یا قرآن زکات ادا کر کے دکھا سکتا ہے؟ کبھی نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان اعلان سے احادیث رسول سے سہارا نہ لیا جائے. قرآن کمال ہے، اس کی تفسیر احادیث رسول ہے. قرآن سمجھنے کے لیے حدیث رسول کا ہونا لازمی ہے اور اللہ کا کلام مقدس کلام قرآن عظیم ساری کتابوں میں افضل و اعلیٰ اور اس کے بعد بخاری شریف یہ تمام کتابوں میں افضل و اعلیٰ. کلام الہی اس کا کون کوئی اسناد پیش کر سکتا ہے؟ بڑے بڑے عربی داں گھٹنے ٹیک دیے اور اس کی کوئی مثال نہ لا سکے. احادیث رسول کی مثال کوئی نہ لا سکا. ایک تو دور تھا کہ جس دور میں
लोगों ने अपनी जानिब से कुछ बातें कहकर और हदीस की शक्ल में पेश करना चाहा तो हमारे इमाम अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस हज़रत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उसकी छानबीन करके और उसे खंगाल कर पेश किया कि ये रसूलुल्लाह का कलाम है। और जिस अंदाज से लोगों ने पेश किया कि मनगढ़ंत बातें हैं, मौजू हदीसें हैं, वो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह कि जिन्होंने बुखारी शरीफ तस्नीफ फरमाकर पूरी दुनिया पर एहसान अजीम फरमाया है कि वो किताब जिसके जरिया कुरान को समझा जाए, आपने बिल्कुल तमाम ऐसी मनगढ़ंत बातों से इसको पाक साफ फरमा दिया कि जिसकी बुनियाद पर मज़हब इस्लाम में रखना अंदाज़ी पैदा होने वाला उस सारी बातों को रद्द फरमा करके और बुखारी शरीफ की अहादीस को छानबीन करके इतने हुस्न इंतजाम से पेश फरमाया कि रहती दुनिया तक लोग इसको पढ़ते रहेंगे और फैज़याब होते रहेंगे। हदीस रसूल कुरान को याद करके अल्लाह के कलाम को अपने सीने में भर कर लोग हाफिज़े कुरान होते हैं और कुरान के मतालिब व मफाहिम को समझकर अहादीस रसूल की रोशनी में लोग आलिम दीन हुआ करते हैं। तो जब तक कि आप कुरान को समझने की कोशिश करेंगे, हदीस पाक को नहीं समझेंगे, उस वक्त तक नहीं समझ पाएंगे जब तक हदीस रसूल का सहारा न लिया जाए। किसी हदीस पाक को हासिल करने के लिए लोग दूर दराज शहरों का सफर किया करते थे। हज़रत इमाम इस्माइली थे, 17 बरस के कमसिन नौजवान थे। ये हमेशा अपने घर वालों से ये कहा करते थे कि मोहम्मद इब्न अय्यूब राज़ी शेखुल हदीस की बारगाह में मुझे पहुंचाओ ताकि हम इल्म हदीस से अपने सीने को रोशन करें। लोगों ने सुनी अनसुनी कर दिया, नहीं पहुंचा सके। हज़रत मोहम्मद इब्न अय्यूब राज़ी का विसाल हो जाता है। जब आपका विसाल हो गया और यह खबर हज़रत इमाम इस्माइली को पहुंची तो आप जोशे बेकरारी में अपने कपड़े फाड़ डाले, सर पर खाक डालने लगे, गिरिया बाजारी किया। जब लोगों ने इनका यह हाल देखा तो सब हवास बाफ्ता हो गए। रोने का सबब पूछा तो आपने इरशाद फरमाया कि तुम लोग हमेशा हमें तालीमी सफर से मना करते रहे। आखिर शेखुल हदीस मोहम्मद इब्न अय्यूब राज़ी दुनिया से रहलत फरमा गए। हाय अफसोस, अब हम उन्हें कहाँ पाएंगे और इल्म हदीस अब हम किससे पढ़ेंगे। जब ये शौक़ व ज़ौक़ देखा हदीस की इल्म तालीम हासिल करने का तो शहर नसाखा के अंदर एक दूसरे शेखुल हदीस रहते थे। हज़रत इमाम इस्माइली को उनके मामू के हमरा दूसरे शेखुल हदीस की बारगाह में पहुंचाया। वहाँ पहुंचकर जब आपने अपना जामी अदब तय किया और अहादीस रसूल से अपने सीने को रोशनो मुनव्वर किया तो उनको चैन व करार हुआ, सुकून नसीब हुआ। और रास्ते उस जमाने में कितने कठिन दुश्वार कौन रहा करते थे। रास्तों में खाने पीने का कोई इंतजाम होता था, सवारियों का कोई माकूल इंतजाम नहीं होता था। घोड़ा गधा खच्चर की सवारियाँ हुआ करती थी और महीनों सफ़र किया करते थे, कई महीने साल भर सफ़र करते जब अपने मंजिल मकसूद पर लोग पहुँचा करते थे। आज तो हमारे लिए कितनी सहूलतें हैं, हवाई जहाज़ है, प्लेन है, सालों साल का सफ़र आप चंद घंटों में तय कर लेते हैं। और पहले मदारिस का इतना क़याम नहीं अमल में आया था जितना अब है। अब तो शहर में बहुत सारे मदारिस हो गए। पहले तो कहीं दूर दराज किसी शहर में कोई मदरसा हुआ करता था। आप जामिया हनफिया सुन्निया ही को देख लो, आज 100 बरस का ज़माना गुजर गया। जब मैं आया 1980 में मालेगांव तो उस ज़माने में हनफिया सुन्निया ही की जानिब तमाम तो वो जवार के लोग उधर मरकूज हुआ करते थे और अशरफिया की जानिब अब धीरे धीरे बहुत सारे मदारिस अहले सुन्नत का क़याम अमल में आ चुका है। तो क्यों ये सब बेदार मफ्ज़ अराकीन और बेदार मफ्ज़ नाज़्म आला ने इसका इंतज़ाम करवाया, जगह जगह मदरसों का क़याम किया और
اسلام کے شہزادوں اور شہزادیوں کو علم دین کی روشنی سے روشناس کرنے کے لیے جدوجہد کیا۔ آج یہ دارالعلوم غوث اعظم کہ جس میں طالبات اور طلبہ دونوں زیر تعلیم ہیں، الحمدللہ یہ انہی کی محنتوں کا ثمرہ اور نتیجہ ہے کہ آج یہ علم حدیث کی تعلیم حاصل کر کے یہاں سے عالمہ بننے والی طالبات ہمارے آپ کے لیے قابل فخر ہیں۔ کوئی امام اسماعیلی جب مشکات نبوت سے اپنے سینے کو روشن و منور کیا، واپس آئے، پہلے اپنے گھر والوں کی اصلاح فرمائی، اس کے بعد ٹولہ محلہ کے لوگوں کی اصلاح کیا، پھر قرب و جوار کے لوگوں کی اصلاح کیا، اور جب دنیا سے جانے لگے تو اہل دنیا کو یہ درس عبرت دیا تھا، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر تو شاہین ہے، بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ علم حدیث جب کوئی پڑھتا ہے اور سینے میں اپنے رسول اللہ کے کلام کو بھرتا ہے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت ہو اس سے مرعوب نہیں ہوتا، بلکہ حق بات، چاہے کوئی سیٹ ہو، چاہے کوئی بڑا ہو، کوئی بھی ہو، حق بات اس کے سامنے کہنے سے گریز بھی نہیں کرتا ہے۔ حضرت حسن ابن الفضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم سن بچے تھے اور خلیفہ بغداد ہارون رشید کے ہاں دربار بھرا تھا، بڑے بڑے علماء کا وہاں نزول ہوا، بہت بڑے بڑے علماء وہاں جگہ بگن تھے۔ حسن ابن الفضل جب پہنچے تو انہوں نے کوئی بات کہنا چاہا، خلیفہ نے ڈانٹ دیا اور کہا اتنے بڑے بڑے علماء کی موجودگی میں اور میرے سامنے ایک بچہ بولنے کی جرات کر رہا ہے، خاموش ہو جاؤ۔ تو حضرت حسن ابن الفضل نہ تو خلیفہ کی ڈانٹ سے گھبرائے اور نہ مرعوب ہوئے، بلکہ آپ نے یہ کہا کہ امیر المومنین، ارے آپ نہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے بڑے ہیں اور نہ میں حدود پرندہ سے چھوٹا ہوں۔ ایک مرتبہ حدود پرندہ نے بھی حضرت سلیمان کی بارگاہ میں یہ پیش کیا تھا، احد تو بما لم تحط بہی وجئتک بسبعین بنبئ یقین، حضور میں ایک ایسی یقینی خبر ملک سبا کی لایا ہوں جہاں ابھی آپ کی نگاہ نہیں پہنچ رہی ہے۔ تو چھوٹا بڑا ہونا یہ کمال کی بات نہیں ہے، بلکہ علم و ادب جس کے اندر ہوگا وہی قوم میں بڑا کہلایا جائے گا۔ 80 سال کا بوڑھا ہے، اس نے الف بے پڑھا ہی نہیں، اسٹیج پر کھڑا ہو کر کے کوئی حدیث سنا سکتا ہے، کچھ تقریر کر سکتا ہے؟ نہیں۔ اور ابھی میں نے سنا یہ ہے دارالعلوم غوث اعظم کی ایک طالبہ، ام حبیبہ کی ایک طالبہ تقریر کر رہی تھی، کتنے سہانے انداز میں کہ اس کے منہ سے جو ہے یہ کلام جیسے پھول جھڑتے تھے، اس انداز کو بیان کر رہی تھی۔ میں نے آفس میں رہ کر کے حضور کے ساتھ بیٹھ کر کے اس کی پوری تقریر کو میں نے سماعت کیا اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے یہ دعا نکلی کہ پروردگار اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما اور قوم کی شہزادیوں کو علم دین کی دولت سے نواز۔ تو حضرت حسن ابن الفضل کا یہ عمل، یہ طرز تکلم دنیا میں رہنے والے سارے انسانوں کو، سارے مسلمانوں کو اور خاص طور پر علماء اور حفاظ کرام کو اس بات کا درس دیتا ہے کہ ہم کسی سے مرعوب نہ ہوں۔ خبردار کبھی کوئی کسی سے مرعوب نہیں ہوگا اور منہ دیکھی بات بھی نہیں کرے گا، اس لیے کہ کل قیامت کے دن یہ زمین تانے کی بنائی جائے گی، آفتاب بالکل سر کے قریب ہو جائے گا۔ آج یہ زمین کیا ہے؟ بولو، سونا ہے، چاندی ہے، لوہا ہے؟ نہ سونا ہے، نہ چاندی ہے، نہ لوہا ہے، نہ لکڑی ہے، یہ ہے مٹی۔ اور یا تو زیادہ سے زیادہ آپ بولیں گے تو پتھر، لیکن قیامت کا دن جب ہوگا کہ یہ زمین تانبے کی بنا دی جائے گی، آفتاب سر کے قریب ہو جائے گا۔ جب آفتاب سر کے قریب ہو جائے گا تو اس دن کی گرمی سے نجات پانے کے لیے آپ کے پاس کون سا طرز عمل ہے؟ کیا آپ نے توشہ تیار کیا ہے؟ آپ کو چھت پنکھا ہے، ٹیبل پنکھا ہے، آپ جو ہے اس کی ٹھنڈک محسوس کرتے ہیں، سایہ دار درخت ہے،
قیامت کے دن کچھ نہیں ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحم و کرم کے سائے میں جن لوگوں کو رکھے گا اور اس دن کی گرمی سے نجات بخشے گا وہ 7 طرح کے لوگ ہیں۔ ان میں سب سے پہلا جس کو بیان فرمایا آقائے دو جہاں سید عالم تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سب سے پہلے نام لیا ہے امام عادل یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، امام عادل، امام عادل کا ذکر فرمایا ہے کہ امام عادل انصاف کرنے والا بادشاہ، انصاف کرنے والا بادشاہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ظالم بادشاہ بھی گزرے ہوں گے، اور حقیقت ہے کہ ظالم بادشاہ تو گزرے ہی ہیں۔ جیسے حجاج بن یوسف کا نام کون نہیں جانتا، کتنا بڑا ظالم بادشاہ تھا، لیکن وہ افراد جو لوگوں کے مابین حق بولی بولا کرتے ہیں، انصاف کی بات کیا کرتے ہیں، منہ دیکھی بات نہیں کرتے ہیں کہ یہاں ہم کو نظرانہ زیادہ ملے گا تو اس کی طرفداری کر دیں، یہ سیٹ صاحب کا بچہ ہے تو اس کی طرفداری کر دیں۔ امام عادل کے زمرے میں ہر وہ شخص ہے جس کے ماتحت کچھ افراد رہا کرتے ہیں، تو پیران اعظام کے ماتحت مرید رہتے ہیں، اور مدرس کے ماتحت طلبہ رہتے ہیں، امام کے ماتحت مقتدی رہتے ہیں، گھر کا جو بڑا آدمی ہوتا ہے اس کے ماتحت گھر کے افراد رہتے ہیں۔ ان کے مابین کبھی نزاع کھڑا ہو جائے تو منہ دیکھی بات نہ کرے، بلکہ حق فیصلہ کرتا نظر آئے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے رحم و کرم کے سائے میں رکھے گا۔ حضرت امام حسن ابن الفضل کا وہ طرز تکلم رہتی دنیا تک کے سارے انسانوں کے لیے درس عبرت ہے کہ کبھی کوئی کسی سے نہ گھبرائے نہ مرعوب ہو، جو سچی بات ہو، حق بات ہو، منہ پر کہہ دے، پھر پیچھے بھی کہنے کی ضرورت نہیں، سامنے کہہ دے، اس لیے کہ حق بات اپنے آپ کو منوا لیتی ہے، مانی نہیں جاتی ہے، منوا لیتی ہے، سر پہ چڑھ کے منوا لیا کرتی ہے، اس لیے حق بولی بولنے سے کوئی گریز نہ کرے۔ حاضرین کرام، یہ حدیث کی برکت ہے، رسول اللہ کے ارشادات اور فرمودات کی برکت ہے کہ جو لوگ اپنے سینوں میں احادیث رسول کو بھرتے ہیں، اللہ کے کلام کو بھرتے ہیں، وہ کسی سے مرعوب نہیں ہوا کرتے ہیں۔ اب میں اپنی ان بچیوں سے، اسلام کے شہزادیوں سے گزارش کروں گا کہ بخاری شریف کی آخری حدیث جیسے میں پڑھاتا ہوں آپ سماعت کریں اور پڑھتی جائیں۔ کو پڑھنے کی سمجھنے کی توفیق دے مالک مولا۔ یا مالک مولا، جو بچیاں مدرسہ ام حبیبہ، مدرسہ خدیجہ حسن، وہ مدرسہ دارالعلوم اہل سنت غوث اعظم سے جو بچے حافظ قرآن ہوئے ہیں، جو بچیاں عالمہ ہوئی مالک مولا، ان سب بچوں کے علم میں، عمل میں برکتیں عطا فرما مالک مولا۔ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، یا حبیب سلام علیک۔ اے میرے مولا کے پیارے، نور کی آنکھوں کے تارے، اب کسے سید پکارے، تم ہمارے ہم تمہارے، یا نبی سلام علیک، یا رسول سلام علیک، اشرفی آقا ہمارا، کر کے دنیا سے کنارہ، رکھتا ہے تم سے سہارا، یا خبر جلدی خدا را، یا نبی
شاہ